बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम माँ बाप खैरियत से होंगे और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज की इस वीडियो के अंदर हम नमाज़ पढ़ने का मुकम्मल तरीका इंशाअल्लाह आपको समझाएंगे और इंशाअल्लाह पढ़ के सिखाएंगे। तो आखिर तक वीडियो में आपको जो तरीका और जो पढ़ाया जाएगा इसमें अगर आपको कोई इश्काल हो या कोई परेशानी पेश आए तो आप बिला ताख़ीर और बिला झिझक कमेंट सेक्शन में अपनी राय दे सकते हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको उसके हवाले से जो भी होगा इंशाअल्लाह जवाब तहरीरी तौर पर या अगली वीडियो में इंशाअल्लाह दिया जाएगा। तो सबसे पहले नमाज से पहले हम 2 रकात फ़र्ज़ फ़जर की नमाज़ की इंशाअल्लाह नियत करेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह 2 रकात नमाज का जो तरीका होता है वो तरीका इंशाअल्लाह पूरा पढ़ के या इंशाअल्लाह याद करेंगे। तो सबसे पहले नियत, अब इमाम साहब की नियत भी होती है और मुक्तदी की नियत भी होती है। ये दोनों नियतों को याद रखिए। जब इमाम साहब नियत करवाते हैं तो वो नियत करते हैं कि नियत करता हूँ 2 रकात फ़र्ज़ नमाज फ़जर की वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा तरफ़ किबला। और इमाम साहब कहते हैं कि मैं इस चीज़ की भी नियत करता हूँ कि जो हाज़रीन हैं यानी जो मेरे पीछे मुक्तदी हैं उनकी और जो इनके बाद आने वाले हैं जमात के आखिर तक जितने लोग नमाज में शरीक होने वाले हैं उन सब की इमामत की भी मैं नियत करता हूँ। तो वो उन सब की इमामत की नियत भी कर लेते हैं। मुक्तदी क्या नियत करेगा? मुक्तदी करेगा नियत करता हूँ, अदा करता हूँ 2 रकात नमाज फ़र्ज़ फ़जर की वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा तरफ़ किबला, पीछे इस इमाम के। अल्लाहु अकबर तकबीर तहरीमा है सबसे पहले। फिर अल्लाहु अकबर कहते वक्त हाथों को बुलंद करते हैं कान की जानिब और कान की लौ से हाथों को मुत्तसिल कर लेते हैं, मिला लेते हैं। तो अल्लाहु अकबर कहकर हाथ जो है वो नाफ पर बांध लेते हैं, नाफ के नीचे, तहत सुर्रा, नाफ के नीचे बांध लेते हैं। तो याद रखिएगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हमने जो सबसे पहले पढ़ा क्या कि नियत किस तरह की जाएगी। नियत हमने आपको बताई, आपने नियत भी याद करनी है। नियत के बाद जैसी नियत मुकम्मल होती है तकबीर तहरीमा पढ़ी जाती है। उसमें तकबीर तहरीमा में अल्लाहु अकबर कहते हुए हाथों को बुलंद किया जाता है। आपकी स्क्रीन के ऊपर आप इस पिक्चर के अंदर देख सकते हैं कि किस तरह हाथ जो है वो कानों तक लगाना है। फिर उसके बाद हम अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेंगे और सना पढ़ी जाएगी। तो सना के अंदर हम पढ़ेंगे सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। बाज़ लोग क्या करते हैं कि वो अल्लाहु अकबर और सना के दरमियान आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह भी पढ़ रहे होते हैं, जबकि तरीका ये है कि सना के बाद तावुज़ और उसके बाद तस्मिया, यानी आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह जो है वो सना के बाद पढ़ी जाएगी। अल्लाहु अकबर कहने के बाद सबसे पहले सना पढ़ी जाएगी। तो हमने सना पढ़ी है, सना के बाद इंशाअल्लाह हम तावुज़ पढ़ के सुनाएंगे, फिर बिस्मिल्लाह, तस्मिया। तो तावुज़ क्या होता है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, ये सना के बाद पढ़ेंगे। फिर इसके बाद तस्मिया पढ़ेंगे। तस्मिया देख लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर सूरतुल फातिहा पढ़ी जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बाद सूरतुल फातिहा पढ़ी जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। उसके बाद आमीन कहेंगे। आमीन धीमी आवाज़ में हम आमीन कहकर और उसके बाद फिर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर सूरत को मिलाएंगे। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर
ان شانئک هو الابتر۔ اس کے بعد ہم رکوع میں چلے جائیں گے، تو رکوع کی تسبیح سماعت کر لیجئے۔ رکوع میں جا کر جب ہم رکوع میں جائیں گے تو اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں ہاتھوں کو اپنے گھٹنوں پر رکھ لیں گے اور رکوع میں چلے جائیں گے اور پڑھیں گے سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ عظیم کے اندر یاد رکھیے گا زا یا ذال کی آواز نہیں آنی چاہیے بلکہ ضا کی آواز آنی چاہیے۔ ضا یہ حروف مستعلیہ میں سے ہوتا ہے اور اس کو موٹا پڑ جاتا ہے، تو عظیم ضا پڑھتے وقت اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ یہ ذال یا زا کی آواز نہ پیدا ہو، کیونکہ عظیم نہیں ہوتا، لفظ ہوتا ہے عظیم بغیر سیٹی کے اور موٹا، عظیم۔ سبحان ربی العظیم۔ رکوع کی تسبیح جو ہے وہ طاق اعداد میں پڑھی جاتی ہے، یعنی 3، 5، 7، 9، 11، اس طرح جب تک امام صاحب رکوع میں ہیں اس طرح طاق اعداد کے اندر اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پھر جب ہم امام صاحب رکوع سے کھڑے ہوتے ہیں تو امام صاحب سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہیں، مقتدی اس جگہ پر خاموش رہتا ہے جب تک امام صاحب سمیع اللہ لمن حمیدہ نہ کہہ لیں۔ جیسے ہی امام صاحب سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر خاموش ہوتے ہیں تو مقتدی پڑھتے ہیں ربنا لک الحمد۔ اس جگہ پر اور بھی بہت سی چیزیں پڑھی جاتی ہیں، جیسے ربنا لک الحمد ہے، اس طرح ربنا ولک الحمد بھی ہوتا ہے، اللہم ربنا لک الحمد بھی ہوتا ہے، اللہم ربنا ولک الحمد بھی ہوتا ہے، اور ایک تسبیح اور ہے ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ۔ اس طرح یہ تسبیح جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے، یہ اس کو تحمید کہتے ہیں۔ پھر جب ہم رکوع سے اٹھ کر قومے میں کھڑے ہوتے ہیں اور قومے سے پھر ہم سجدے کی طرف جاتے ہیں تو پھر ہم اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنے گھٹنوں کو زمین پر رکھتے ہیں، پھر دونوں ہاتھوں کو، پھر ناک اور پیشانی کو زمین پر مس کر لیتے ہیں، تو یہ سجدے کی حالت ہوتی ہے۔ سجدے میں جا کر کیا پڑھیں گے؟ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ جس طرح رکوع کے اندر اس کو طاق اعداد میں پڑھا تھا، اسی طرح سجدے میں بھی ہم اس کو طاق اعداد کے اندر پڑھیں گے، یعنی 3، 5، 7، 9، 11 اس طرح جتنی ہم پڑھ سکتے ہیں۔ پھر جب ہم دونوں سجدے مکمل کر لیتے ہیں تو دونوں سجدے کے درمیان جو ہے، جیسے پہلا سجدہ کر لیا ہم نے سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، پھر اللہ اکبر کہہ کے بیٹھ جاتے ہیں دونوں سجدوں کے درمیان۔ تو بیٹھتے وقت اللہم اغفر لی پڑھ لینا، یہ مستحب عمل ہے۔ پھر اللہم اغفر لی کرنے کے بعد دوسرے سجدے میں چلے جائیں گے، دوسرے سجدے کی تسبیح بھی 3، 5، 7 اس طرح کرتے ہوئے پڑھیں گے۔ پھر ہم دوبارہ سے جو ہے وہ اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، یہ ہماری پہلی رکعت مکمل ہو گئی۔ پھر دوبارہ دوسری رکعت کے اندر بسم اللہ سے شروع کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر سورۃ الفاتحہ پڑھی جائے گی، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ پھر بسم اللہ پڑھی جائے گی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر دوسری صورت ملائیں گے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پھر ہم رکوع کے اندر چلے جائیں گے، اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع کے اندر جائیں گے، اور پھر رکوع کی تسبیحات 3، 5 یا 7 مرتبہ یا اس سے زیادہ طاق اعداد میں ہم نے پڑھنی ہیں۔ پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ ہوگا، امام صاحب کہیں گے تو ہم خاموش رہیں گے، اور ہم اپنی نماز پڑھ رہے ہوں گے تو سمیع اللہ لمن حمیدہ کہیں گے۔
پھر ربنا لکل حمد، اس طرح میں نے جو 4 تسبیحات اور مزید بتائی تھیں، ربنا ولک الحمد، اللہم ربنا لک الحمد، اللہم ربنا ولک الحمد، اور ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ۔ اس طرح یہ 4 تسبیحات ہیں جو اس جگہ پر پڑھی جا سکتی ہیں۔ پھر ہم اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیں گے، سجدے کی تسبیحات پڑھی جائیں گی 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ، 9 مرتبہ، اس طرح جتنی ہم استطاعت رکھتے ہیں اس حساب سے پڑھیں گے۔ پھر ہم دونوں سجدوں کے درمیان جس طرح میں نے پہلے بتایا تھا کہ اللہم اغفر لی کہنا یہ مستحب عمل ہے، کریں گے تو اس کا ثواب ہے، نہ کرے تو اس کی پوچھ گچھ نہیں ہے۔ تو جب ہم دونوں سجدے مکمل کر لیں گے تو ہم التحیات میں بیٹھیں گے، جسے ہم جو ہے وہ قاعدہ آخرہ کہتے ہیں۔ 2 رکعت کے لیے قاعدہ آخرہ ہوتا ہے، اور 4 رکعت ہو تو پہلی 2 رکعت میں قاعدہ اولا، اور آخری جو چوتھی رکعت ہوتی ہے اور دوسری میں قاعدہ اولا، تو چوتھی رکعت میں قاعدہ آخرہ ہوتا ہے۔ چونکہ ہم 2 رکعت کی نماز پڑھ لیں تو ہمارا قاعدہ جو ہے وہ آخرہ ہوگا، تو ہم قاعدہ آخرہ میں بیٹھے ہیں تو ہم التحیات پڑھیں گے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہ ہماری التحیات ہے۔ یاد رکھیے گا التحیات یہ واجبات میں سے ہے تشہد پڑھنا، اور اس کا ایک ایک حرف ہمیں پڑھنا ضروری ہے۔ ایک لفظ یا ایک حرف بھی چھوٹے گا تو ہماری نماز جو ہے وہ واجب الاعادہ ہو جائے گی، یعنی اس کا دہرانا واجب ہو جائے گا۔ پھر اسی طرح درود شریف پڑھا جائے گا، درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد دعائے معصورہ پڑھ جاتی ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ پھر دونوں جانبین جو ہے وہ سلام پھیر دیا جاتا ہے، دونوں اطراف میں سلام پھیر دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام پھیرتے وقت یاد رکھیے جب ہم السلام کہیں تو ہمارا جو ہے وہ رخ قبلے کی جانب ہونا چاہیے، یعنی ہمارا منہ جو ہے وہ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، ہمارا چہرہ قبلے کی طرف ہونا چاہیے لفظ السلام کہتے وقت۔ پھر جب ہم السلام کہنے کے بعد علیکم کہیں تو ہم اپنا چہرہ جو ہے وہ پہلے سیدھی جانب پھیریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ کہہ کر اپنا سیدھا چہرہ جو ہے وہ دوبارہ سیدھا کر لیں گے۔ پھر لفظ السلام کہتے وقت ہمارا چہرہ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، السلام کہہ کر پھر جب علیکم ورحمۃ اللہ کہیں تو ہمارا جو ہے وہ الٹی جانب کی طرف ہم اپنا سلام پھیر دیں گے۔ تو سلام پھیرنے کا صحیح طریقہ یہی ہے کہ السلام کہتے وقت چہرہ سیدھا ہو، پھر علیکم ورحمۃ اللہ کہتے وقت سیدھی جانب، پھر دوبارہ رحمۃ اللہ کہہ کر سیدھا ہاتھ منہ جو ہے وہ سیدھے ہو جائے اور منہ قبلے کی طرف ہو جائے۔ پھر السلام کہنے کے بعد ہم الٹی جانب منہ پھیریں گے اور علیکم ورحمۃ اللہ اس طرح کہیں گے۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس کے بعد ہم جو ذکر و اذکار کرتے ہیں، تسبیحات وغیرہ پڑھتے ہیں، وہ ہم پڑھیں گے اور پھر دعا کریں گے، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ یہ دعا ہے، یہ نماز کے بعد پڑھی جانے والی دعا ہے۔
इसको याद रखिए, अल्लाहुम्मा अंतस्सलामु व मिनकस्सलामु तबारकत या ज़ल जलाली वल इकराम। अब ये हमने समझने समझाने के तरीके के हवाले से आपको बता दिया है कि किस तरह क्या पढ़ा जाएगा। अब हम मुसलसल नमाज का जो तरीका होता है बिला ताख़िर और बीच में वक्फ़ा कोई नहीं होगा, तो हम शुरू से लेकर एंड तक पूरी नमाज़ पढ़ेंगे और इस दौरान हमारी स्क्रीन पर आपके लिए रहनुमाई के लिए तस्वीर जो है वो शाया किए जाएंगी कि जिसके अंदर क़याम, रुकू, सुजूद वग़ैरह की जो पिक्चर्स होंगी वो दिखाई जाएंगी कि किस तरह सजदा करना है, किस तरह क़याम करना है, किस तरह रुकू करना है। तो आप वहाँ से रहनुमाई हासिल करते वक्त ये याद रखिए जो हम पढ़ रहे हैं उस मकाम पर किस तरह खड़ा होना है, क्या करना है, किस तरह हाथ रखना है, ये सब आप पिक्चर से सीख सकते हैं। तो आइए बिला ताख़िर शुरू करते हैं। तो नियत कर ली हमने, नियत करता हूँ 2 रकात नमाज फ़र्ज़ फ़जर की वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा तरफ किबला, पीछे इस इमाम के, अल्लाहु अकबर। अच्छा, इमाम के पीछे करेंगे तो फिर हम अपनी नमाज़ नहीं पढ़ पाएंगे, इसलिए हम अपनी नमाज़ की नियत कर लेते हैं कि नियत करता हूँ, अदा करता हूँ 2 रकात फ़र्ज़ नमाज फ़जर की वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। समिअल्लाहु लिमन हमिदा, रब्बना लकल हम्द। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास,
من الجنة والناس. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم. سبحان ربی العظیم. سبحان ربی العظیم. سمع اللہ لمن حمدہ. ربنا لك الحمد. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی. سبحان ربی الاعلی. سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. اللہم اغفر لی. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی. سبحان ربی الاعلی. سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. التحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. تو ناظرین، آپ نے آج کی اس ویڈیو کے اندر نماز پڑھنے کا مکمل طریقہ جو ہے وہ حرفاً لفظاً آپ نے سماعت کیا. دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری نمازوں میں استقامت عطا فرمائے اور خشوع و خضوع سے ہماری نمازوں کو مستفیض فرمائے، اور ہم سب کو نماز پنجگانہ با جماعت صف اولیٰ میں تکبیر تحریمہ کے ساتھ، تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.